अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत के साथ होंगे और अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ मगन होंगे। आए अपने आज के इस व्लॉग का करते हैं आगाज। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आफ्टर लॉन्ग टाइम आज अल्लाह पाक ने रहमत बरसा ही दी। और अभी सुबह सुबह का टाइम है। थोड़ी ही देर तक मैं निकलने वाला हूँ जी अपनी ड्यूटी पर। और उसके बाद इंशाल्लाह, आज चूंकि बारिश बहुत है, बहुत तेज बारिश हो रही थी, पूरी रात बारिश हो रही थी, तो मैंने बाइक नहीं निकाली। आज एक दोस्त के साथ गाड़ी पर जाना है ड्यूटी पर, और उनको मैंने कॉल वगैरह कर दी है, वो कर रहे हैं मेरा वेट। और अभी जल्द अज जल्द मैंने घर से निकलना है। बाकी का व्लॉग इंशाल्लाह आपको आगे जाके नजर आएगा। जी व्यूअर्स, मैं अभी घर से निकल चुका हूँ और फटाफट मुझे अपने स्टॉप पर पहुँचना है। और क्योंकि अगर मैं लेट हो गया तो फिर मसला हो जाएगा, क्योंकि दोस्त मेरा वहाँ पे मेरा कर रहा है वेट। और फ़ौरन मैंने उनके पास पहुँचना है, फिर उनके साथ ही इंशाल्लाह निकलेंगे जी हम लोग अपनी मंजिल की तरफ। और ये सुबह सुबह के नज़ारे आप देख सकते हैं। अभी थोड़ी सी बारिश रुकी थी, यानी थोड़ा सा वक्फा हुआ था, तो मैंने कहा चलें इस वक्फे के दौरान मैं अपने स्टॉप पर पहुंच जाता हूं। अभी भी बादल फुल छाए हुए हैं, आप देख सकते होंगे जी। और मैं भी बड़ी स्पीड में अपनी मंजिल की तरफ रवान दवा हूँ। और इसी के साथ ये है कि सुबह सुबह का टाइम वॉक भी हो जाएगी, और साथ साथ हम अपनी मंजिल तक भी पहुंच जाएंगे। वॉक असल में सुबह करनी बहुत ज़रूरी है, लेकिन हमारे पास टाइम होता नहीं है हम इतनी वॉक करें सुबह। बस सुबह उठे, नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद फिर नाश्ता वगैरह किया, और फिर अपने दुनियावी मामलात के जो काम होते हैं उनमें मसरूफ़ हो जाते हैं। तो आज माशाल्लाह यकीन माने पैदल चलने का भी अपना ही एक मज़ा है, क्योंकि बारिश के बाद हर तरफ ऐसा लग रहा है जैसे हर चीज़ फुल साफ सुथरी धुई धोई धुलाई हुई है। तो बहुत मज़ा आ रहा है यकीन माने सुबह सुबह का ये जो नज़ारा है। क्योंकि मैं तो जैसे ही घर से निकलता हूँ बस मेन रोड पे चढ़ गया, और उसके बाद फिर ब्रेक लगती है बिल्कुल सीधा अपने पॉइंट पर। तो चूंकि मैं यहीं से जहाँ अभी मैं यहाँ से जा रहा हूँ यहीं से गाड़ी पे बैठ जाता हूँ। लेकिन आज थोड़ा सा मुझे ज़्यादा चलना पड़ रहा है। वो उसकी वजह ये है कि जो मेरा दोस्त है वो अगले चौक में मेरा वेट करेगा। तो मैंने उसको यही कहा है कि आप अगले चौक तक आ जाएं, मैं खैर कोई बात नहीं है कि मैं उस चौक तक पैदल पैदल आ जाता हूँ। तो नहीं, तो वो कह रहा था कि नहीं मैं खैर इधर से आके आपको उठा लूँगा। मैंने कहा नहीं, आप जब तक वहाँ पहुँचेंगे मैं भी इंशाल्लाह वहाँ पहुँच जाऊँगा। हमारी जो बात हुई थी, तो देखते हैं अभी वो पहले पहुँचता है या मैं पहले पहुँचता हूँ। अभी देखें क्या होता है। मुझे तो ये लगता है कि इंशाल्लाह जो पॉइंट उन्होंने मुझे बताया था कि मैं वहाँ से आ रहा हूँ, तो उसके मुताबिक मैं तो पहले पहुँच जाऊँगा। हालांकि कोई तकरीबन मुझे 2-3-4 मिनट तो मज़ीद लगेंगे वहाँ तक पहुँचने में। चलें देखते हैं कि कौन पहले पहुँचता है। बहरहाल अगर वो पहले पहुँच गया तो वो मेरा वेट करेंगे, मैं पहले पहुँच गया तो मैं उनका वेट करूँगा। ये आप देख सकते हैं जी, मैं अपने बिल्कुल जो चेक पॉइंट है उसके पास पहुँचने वाला हूँ। और ये आप देख सकते हैं सामने के नज़ारे। उन्होंने मुझे इस चौक का कहा था कि आप इस चौक में आ जाएं और हम इधर से ही आपको उठा लेंगे। तो ये आ गई जी मेरी गाड़ी। इसी गाड़ी का मुझे इंतज़ार था। चलें गाड़ी में बैठते हैं और अभी निकलते हैं अपने मंजिल की तरफ। ये आप देख सकते हैं जी, हम निकल गए। और जो थोड़ी सी वीडियो ब्लर इस वजह से आ रही है कि बाहर है सर्दी, और हमने गाड़ी के जो मिरर शीशे वगैरह हैं वो बंद किए हुए हैं, और अंदर गाड़ी है गर्म, तो शीशे पे स्मोक सी बनी हुई थी। जबकि मैंने भी उसको हटाने की कोशिश नहीं की, क्योंकि जब उस पर कपड़ा वगैरह लगा देते हैं थोड़ी देर बाद फिर दोबारा से स्मोक बन जाती है। मैंने कहा ठीक है, कोई बात नहीं है, बस इस तरह ही हम अपना जो व्लॉग है इसको कंटिन्यू रखते हैं। और ये आप देखें जी, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी बारिश हुई है। अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह पाक ने रहमत की बारिश बरसाई। और फिलहाल यानी ये तो सुबह सुबह का टाइम है, अभी सारा दिन आज उम्मीद है बारिश बरसेगी। तो ये जाने जाते वक्त के मनाजिर हैं। वापसी पर इंशाल्लाह हो सकता है कि बारिश ना हो। अगर बारिश ना हुई तो फिर तो मैं मुकम्मल बेहतरीन तरीके से आपको ये जो व्यूज़ हैं, ये नज़ारे आपको दिखाऊंगा। लेकिन अगर बारिश हुई तो फिर जो है ना व्लॉग घर पे वापस आकर ही बनाऊंगा, क्योंकि गाड़ी के शीशे खोलकर हाथ बाहर निकालना, सर्दी इतनी ज़्यादा है कि दिल ही नहीं करता है। क्योंकि मौसम बिल्कुल चेंज हो गया था, और अब दोबारा जब बारिश हुई है तो माशाल्लाह दोबारा से सर्दी स्टार्ट हो गई है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का जितना शुक्र अदा करें उतना कम है।
سردی برداشت کر لیں گے، لیکن یہ ہے کہ گرمیاں نہیں برداشت ہوتی ہیں، اور آگے رمضان بھی آ رہا ہے، تو اس وجہ سے بارش بہت ضروری تھی، فصلوں کے لیے بھی بارش بہت زیادہ ضروری تھی۔ یقین مانے کافی ٹائم کے بعد بارش دیکھ کر دل ہی خوش ہو گیا ہے۔ بہت پیارا نظارہ ہے، اگر آپ اس کو محسوس کر سکیں، کیونکہ میں تو ابھی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ تو اللہ پاک کا بہت بہت کرم ہوا، بہت شکر ادا کرنا چاہیے اللہ پاک کا ہمیں، کیونکہ اللہ پاک کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے بارش بھی۔ کافی ٹائم سے بارش نہیں ہوئی تھی، اور کتنی پریشانی تھی یہ ہم ہی جانتے ہیں۔ جی بس ابھی میں واپس آ گیا ہوں، اور یہ ہے جی میری گلی کا حال، فل کیچڑ کیچڑ ہوا ہے گلی میں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جی ویورس، تو میں ابھی پہنچ چکا ہوں جی اپنے مکتبے میں، اور باقی ساری روٹین آج کی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لی ہے، اور ابھی جو یہاں میری روزانہ کی جو میری روٹین میں شامل ہے یہ مکتبہ اور مکتبہ اور اس کے ساتھ کتابیں، جو کہ انسان کی جو زندگی میں بہترین کردار ادا کرتی ہیں، ساتھی بولتے ہیں کتاب کو، ایک بہترین ساتھی۔ تو میں ابھی اپنے ساتھیوں کے درمیان موجود ہوں۔ ساتھی تو ایک آدھ کتاب ہوتی ہے، لیکن یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ پوری بہت ساری بکس ہیں میرے پاس، تو یہ بہترین ساتھی ہیں میرے۔ تو ان سے ہمیں سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے، اگر جو بندہ ان سے پازیٹیو سیکھنا چاہتا ہے تو اس کو پازیٹیو تھنگز مل جاتی ہیں، اور جو نیگیٹو، ظاہر سی بات ہے جس کا مائنڈ ہو تو وہ نیگیٹو چیزیں بھی ان میں سے حاصل کر لیتا ہے۔ بہرحال کتاب ایک بہترین ساتھی ہے، مدعا یہ ہے۔ تو آپ لوگ بھی کتاب کے ساتھ ٹچ رہا کریں، اور میری جہاں تک ضرورت ہے، میری خدمت جہاں تک میری رسائی ہوگی، آپ لوگوں کی خدمت ضرور کروں گا میں۔ اور اب اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی اسلامی کتب رعایت پر چاہیے، انسٹالمنٹ پر چاہیے، کسی بھی طریقے سے چاہیے، تو آپ تک پہنچانا میری ذمہ داری ہے، اور آپ کے شہر میں ہم لوگ موجود ہیں، آپ جہاں سے بھی ہیں، پورے پاکستان میں کہیں سے بھی آپ لوگ ہیں، اور اگر آپ لوگ شوق رکھتے ہیں کتاب کا، تو کتاب آپ کی دہلیز پر انشاءاللہ آپ کو ملے گی۔ جو کتاب آپ کو چاہیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہمارا کام ہے کہ وہ کتاب آپ کے گھر تک پہنچانا۔ یہ تو تھی ایک اپنے مکتبے کے حوالے سے تھوڑی سی بات، لیکن بہت اہم بات ہے اگر آپ لوگ اس پر غور کریں تو، کیونکہ آج کل دور ایسا ہے کہ ہم یہ جو موبائل ہے اس میں اتنے مصروف ہو چکے ہیں کہ ہمیں بالکل بھی ٹائم نہیں ملتا کہ ہم اپنی لائف کو انجوائے کر سکیں۔ تو لائف انجوائے یہ نہیں ہوتا کہ جو چیز ہمیں چاہیے ہم گوگل سے سرچ کر کے اس میں سے نکال لیں، نہیں، ہر چیز کی ایک اپنی افادیت ہوتی ہے۔ میں نہیں منع کرتا کہ آپ لوگ موبائل کا استعمال نہ کریں، موبائل میں سے بھی لوگ اچھی اچھی چیزیں نکال لیتے ہیں، سارا کچھ کر لیتے ہیں، لیکن جو کتاب کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ کتاب کو لیں گے، اس کو ہاتھ میں پکڑیں گے اور اس کو کھولیں گے، اس کو پڑھیں گے، تو وہ اور چیز ہے، وہ آپ کے ذہن میں بہت جلد ذہن نشین ہو جائے گی۔ جس طرح فرض کریں، ایک مثال آپ کو میں دیتا ہوں، ہم تلاوت کلام پاک کرتے ہیں تو وہ موبائل میں بھی ہم کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ قرآن پاک کو فزیکلی اٹھائیں گے تو آپ کو اس کے لیے وضو کرنا پڑے گا۔ وضو کریں گے، پھر ظاہر سی بات ہے سر ڈھانپیں گے، با ادب ہو کر ایک جگہ بیٹھ کر پھر اس کی تلاوت کریں گے، اور اس میں آپ کو ایک مزہ آئے گا۔ تو موبائل یہ ہے کہ آپ چلتے پھرتے سفر میں کہیں بھی ہیں، وضو ہے نہیں ہے، آپ اس کا جو ہے نا تلاوت وغیرہ کر رہے ہیں، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ فزیکلی جو ہے کتاب اس کو صحیح استعمال اس کا اس طرح کریں۔ تو ٹھیک ہے، جس طرح آپ لوگوں کو آسانی ہو، میں یعنی زبردستی بھی نہیں کر سکتا ہوں آپ کے اوپر، کیونکہ آپ کو اگر اس طرح آسانی لگتی ہے تو آپ اس طرح کر لیں، لیکن جو میرا ذہن ہے اور جو میرا اپنا ایکسپیرینس ہے، اپنا ذاتی جو ایکسپیرینس ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ کتاب جب تک آپ کھول کے اس کو اس کے احترام کے مطابق نہیں پڑھیں گے، تب تک آپ کے ذہن میں کوئی چیز بھی نہیں آئے گی۔ میں بھی کتاب پڑھتا ہوں، ظاہر سی بات ہے، میں نے موبائل میں بھی بہت دفعہ پڑھا ہے، لیکن موبائل میں کیا ہوتا ہے، بندہ ریلیکس ماحول میں لیٹا ہوا ہوتا ہے، اور بس موبائل اٹھایا، کوئی چیز پڑھنے کا دل کیا، گوگل سے سرچ کیا، اس کو نکالا اور پڑھنا شروع کر دیا۔ لیکن اگر آپ کتاب پڑھنا چاہیں گے، کتاب کو دیکھ کر پڑھنا چاہیں گے، پھر آپ کو اٹھنا پڑے گا، اٹھ کر اس کے پاس جائیں گے، پھر وہاں سے ریگ میں، جہاں آپ کے گھر میں کوئی لائبریری ٹائپ آپ نے بنائی ہوئی ہے، اس میں سے لائبریری سے کتاب کو نکالیں گے، اور اس کے بعد اس کتاب کو کھولیں گے، اس کو پڑھیں گے، تو وہ زیادہ مزہ کرے گا، یا یہ آپ جو موبائل میں سے ریلیکس ماحول میں پڑھیں گے وہ زیادہ مزہ آئے گا آپ کو؟ بہرحال یہ ہماری گفتگو انشاءاللہ چلتی رہے گی، تو آج کا ولاگ میرے خیال سے زیادہ لمبا نہ ہو جائے،
تو ابھی آج کے ولاگ کو کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ. امید کرتا ہوں کہ میرا آج کا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اگر میرا آج کا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا. ملتے ہیں کل ایک نیو ولاگ کے ساتھ. کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.